ناظرین چنی لگ گوٹ مولوی نور محمد رودنانی گوٹ عثمان چانڈیو فقیر سلیمان کھوسو سمیت مختلف گوٹن جے رہواسن پارا پولیو قطرن جو بائیکاٹ 200 کا ودیک باڑا پولیو جے قطرن کھا رہ جی ونن جو خدشو ودیک تفصیل وٹھوں دا چنی ما آن لائن انڈسٹری ویج رپورٹر محمد حنیف خان جی حنیف چھا تفصیل آہن جی بالکل کچھے جا رہواسی کچھے گوٹ بولی نور محمد رودنانی محمد عثمان چانڈیو سلمان فقیر کھوسو آس پاس جے گوٹھا ہیں اتا جا 200 کا ودیق بارڑا اج چوتھے ڈی بھی پولیو جے قطرن کا محروم ہیں گوٹھانا احتجاجن بائیکاٹ کرے وی رہا ہیں چاکان تے ان دی واٹر سپلائی سکیم جو مسئلہ ہے وہ انیا تے سٹارٹ نہ تھی سکیو ہے ہی اج گوٹھ مولوی نور محمد رودرانی ان آس پاس جے کے رہواسی ہیں وہ احتجاج کرے رہا ہیں انن سا گالائندا سے تو انن جو چھا مطالبہ ہے انن لائے گالیں کرن لائے کیر پہتو یا نہ اسا کون تھا پہرو پانی واٹر سپلائی کرے واٹر سپلائی سکیم اساں جو مکمل تھلا صرف بورڈن لائے سوچ بورڈن لائے چالو کرن لائے بالکل مکمل اساں گوٹھن تے مکمل ہانے اے 2-3 سال تھی ونا تے چالو نتا کنا اے چوتھو اساں کے مہینو آ پتا پٹیوں پولیو قطرا باقاعدہ تا کہو ہو تو اچے اساں تے وعدہ کچا دئی پکا دئی پولیو قطرا وجنے تے سرکار صاحب ڈاکٹر صاحب آیو سمجھنا دوست آیا غریب سریب جے کے دوست اساں او گڈ کیوں 50-60 مانو آیو پہلی چکر انی چکر بے چکر مختار کا صاحب پان آیو چی بابا مہربانی کر ان چکر موتے تھوڑو کے موتے دبا گھنوا تو پولے قطرہ پیاریو سا مطالبہ کرتا سا مہربانی کرے اسا کے واٹر سپلائی سا چالو کرا دیو اسا جو سبنی اوٹھ وارن جو مطالبہ ای ہوا تا واٹر سپلائی جو کو آئے او سٹارٹ تھیے تین کھا بعد اسا پولے جا قطرہ پیاری دا سے جی ناظرین تا مظاہرن جو گالیوں بدیوں انن جو یہی مطالبہ ہے تا جیسی تائیں موجودہ ڈی سی دادو اتے نتھو پہنچے مظاہرن سا گالیوں نتھو کرے تیسی تائیں انن جو بیکاٹ جاری رہن دو 200 کا ودیق بارن جے زندگی جو سوال آئے انن ایو بھی الزام آئے ہوئے تا جے خدا نہ خاصتہ کے بار کے پولیو جو کیس ظاہر تھی پیو تو ان جو ذمہ وار ڈی سی دادو ہوندو چھاکان تا اگ میں انن وٹ اگونو ڈی سی شاہ زمان کھوڑو صاحب انن وٹ پہتو گالیوں تھیوں ہنن ایو چیو تو انن خاطری کرائی پر تاحال انجا تائیں پین جے پانی جو مسئلہ حل نہ تھی سکیو جی